الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من ذكرني يوما خافني في مقام فقد قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا إلهي ثبوت جي رب كريم کہتے ہیں إلهي ثبوت جي رب كريم کہتے ہیں تجھی کو مالک عرش عظیم کہتے ہیں تجھی کو مالک عرش عظیم کہتے ہیں تیرے کرم
کی نہ کوئی حد ہے نہ کوئی حساب، تیرے کرم کی نہ کوئی حد ہے نہ کوئی حساب، تجھی کو لوگ غفور رحیم کہتے ہیں، تجھی کو لوگ غفور رحیم کہتے ہیں، قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، قال رب زدنی علما، اللہم رب زدنی علما، تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے ہے، بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر، خصوصاً امام کائنات آمنہ کی درّ یتیم حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گرامی پر۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرو کہ پروردگار عالم ہمیں امام کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنی پیشانیوں کا جھومر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم دنیا میں ہمیں عزت سے رکھے اور مرنے کے بعد اپنے رحم اور کرم سے جنت الفردوس کا ہم تمام توحید پرستوں کو وارث بنا دے۔ دیکھیے امام کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، آدمی دیہات کا رہنے والا تھا، اوٹنی پہ سوار ہے، امام کائنات حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے کچھ سوالات کیے، آپ نے ان کے جوابات دے دیے۔ اس آدمی نے نماز نہیں پڑھی، روزہ نہیں رکھا، زکوٰۃ اور خیرات کرنے کا اسے موقع نہیں ملا، کیونکہ اسلام قبول کرنے کے بعد آپ سے سوالات کیے، آپ نے جواب دیے، اور اس کے بعد اسی درمیان میں اس کا انتقال ہو گیا۔ جب وہ آپ سے سوالوں کے جواب لے کر کے چلا اوٹنی پر سوار ہو کر، یعنی اوٹنی پہ سوار ہی تھا وہ، سوار ہوتے ہوئے ہی اس نے سوالات کیے، آپ نے جواب دے دیے۔ اتنے میں اس کی اونٹنی کا پیر تھوڑا آگے، یعنی تھوڑی دور وہ پہنچا، اور اس کی اونٹنی کا پیر ایک سوراخ کے اندر چلا گیا۔ میری بات پہ توجہ کرنا، اس کی اونٹنی کا پیر ایک سوراخ کے اندر چلا گیا، اونٹنی کا بیلنس بگڑ گیا۔ اس کے پیر کا بیلنس بگڑنے کی بنا پر ادھر تو اس کا پیر کا بیلنس بگڑا، ادھر خدا بندے کریم نے اسرائیل کو آواز دے دی کہ جا اس کی روح کو کھینچ لے۔ اوٹنی کا پیر سوراخ کے اندر گیا، وہ فوراً زمین پہ آ کر کے گر گیا سر کے بل، اور اسی درمیان میں اس کا انتقال ہو گیا۔ امام کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساوا سے فرمایا کہ ساوا، دیکھتے ہو وہ جو آدمی ابھی ابھی سوال کر رہا تھا، جواب میں نے دیے، میں دیکھ رہا ہوں رب کعبہ مجھے دکھا رہا ہے کہ وہ جنت میں فرشتے اسے اپنے ہاتھوں سے پھل کھلا رہے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا کرو کہ پروردگار عالم ہم تمام کی قسمت ایسی فرما دے۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے، لوگوں زندگی قرآن کریم اور امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ گزارو۔ بڑا خوش نصیب وہ آدمی ہے جس کی زندگی قرآن کریم کے مطابق گزرتی ہے، جس کی زندگی امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق گزرا کیا کرتی ہے۔ فرمایا جس کی زندگی قرآن کریم کے مطابق گزرے گی اور امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق گزرے گی، فرمایا ایسا آدمی قیامت کے روز خوشی خوشی گھومے گا پھرے گا، یعنی اچھلتا ہوا کودتا ہوا پھانتا ہوا کہے گا میں تو کامیاب ہو گیا۔ فرمایا جس کی زندگی قرآن کریم کے مطابق گزری ہو، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق گزری ہو، فرمایا ایسے آدمی کا نام اعمال قیامت میں دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، اور جس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا ایک منادی آواز دے دے گا، ایک منادی آواز کر دے گا، اور لوگ دنیا لوگ میدان میں سر، فلا آدمی کامیاب ہو گیا ہے۔
اس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں مل گیا ہے، اس کا آج خداوند کریم میں زبان بن گیا ہے، وہ خداوند کریم کا مہمان بن گیا ہے، آج ایسے گھر کا مہمان بن کے وہ آیا ہے، آج ایسے گھر کے مہمان نوازی اسے نصیب ہوئی ہے کہ جس کے گھر کے خزانے کبھی بھی ختم نہ ہو سکیں گے۔ اللہ پاک سے دعا کرو کہ پروردگار ہمیں بھی تو اپنا قیامت کے روز مہمان نصیب فرما دے۔ پروردگار عالم تیری میزبانی تیرے رحم اور کرم سے ہمیں نصیب فرما دے۔ اس آدمی مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کا نام یا مال بائیں ہاتھ میں ملے گا، ایک منادی آواز قیامت کے روز دے گا، ایک منادی آواز کرے گا کہ فلا آدمی ناکام ہو گیا ہے، جہنم میں جانے کے لیے اس پہ واجب ہو گیا ہے، یعنی جہنم میں جانا اس کے لیے واجب ہو گیا ہے۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے جب اسے یہ علم ہو جائے گا، جب اسے یہ علم ہو جائے گا، جب اسے یہ پتہ لگ جائے گا اب مجھے جہنم میں جانا ضروری ہو گیا ہے، میرے لیے اور کوئی چارہ نہیں ہے۔ آواز قرآن کریم دیتا ہے، وہ نہیں بلکہ اس کے جیسے ہزاروں کروڑوں روتے ہوئے نظر آئیں گے، ربنا ابصرنا وسمعنا فرجنا نعمل صالحا انا موقنون، کہیں گے الہی ہمیں دنیا پر دوبارہ بھیج دے، ربنا ابصرنا ہم نے دیکھ لیا ہے ہمارے رب، وسمعنا اور سن بھی لیا، فرجینا ہمارا ہمیں یہاں سے نکال کر کے دنیا پہ دوبارہ بھیج، نعمل صالحا ہم نیک عمل کریں گے، انا موقنون اب ہمیں یقین آ گیا، اس سے پہلے یقین تھا نہ تھا الگ بات ہے، لیکن اب پکا یقین آ گیا۔ کیوں یقین نہ آئے گا؟ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے کہ جہنم کے بڑے بڑے غیظ و غضب ناک معاملات ہیں۔ اس لیے مسلمانوں غور کرو، قرآن کریم کے الفاظ ہیں، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے الفاظ ہیں، اور لوگوں زندگی میں جس نے قرآن کریم کو اپنا لیا، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو اپنا لیا، رب جلجلال کی قسم ہے، رب اکبر کی قسم ہے، فرمایا وہ آدمی کامیاب ہو گیا، کامیاب ہو گیا وہ آدمی۔ یاد رکھو قرآن ہے کیا اور حدیث ہے کیا، اس پہ دھیان دو نا۔ میں نے آپ کے سامنے جو آیت تلاوت کی، اللہ پاک قرآن کریم کی آیت کے اندر اعلان کر رہا ہے، فرمایا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ۔ اس میں اللہ رب العالمین نے دو چیزیں بیان کی، ایک یہ کہ اے ایمان لانے والے لوگوں، یعنی ایمان لانے کے بعد لوگوں کو الگ بانٹ دیا اللہ نے، غیر ایمان والوں کو الگ اور ایمان والوں کو الگ بانٹ دیا، اور ایمان والوں سے اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ اے ایمان لانے والوں، فرمایا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان قبول کرنے والے لوگوں، اے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے لوگوں، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلنے والے لوگوں، غور کرو قرآن کریم کے الفاظ کیا ہیں، آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، قوا انفسکم، پہلے تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، پہلے تم اپنے آپ کو جہنم سے بچو، وہ اہلیکم نارا، اور اس کے بعد گھر والوں کو بچاؤ۔ دو چیزیں ہوئی نا، پہلے تو اپنے آپ کو بچو، ایسا بھی نہ کرو لوگوں کو دعوت دیتے ہوئے پھرو نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو، دین پہ عمل کرو عمل کرو، اپنا معاملہ بالکل صاف ہو۔ ٹھیک ہے نماز کی دعوت دینا اچھا کام ہے سنت ہے، لیکن ایسا بھی نہیں کہ اپنے آپ کو تو بالکل صاف ہی بنے رہو، اپنے آپ کو جہنم والے بنے رہو، دوسروں کو جنتی بنا دو، تمہارا فائدہ اس میں ہوگا کیا، کیا بینیفٹ ہوگا تمہارا؟ اس لیے پہلے خود سنبھلو کہ ہم کر کیا رہے ہیں، ہمیں کرنا کیا چاہیے۔ انفسکم واہلیکم نارا، اس کے بعد اپنے گھر والوں کو اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ کون سی آگ سے؟ وقودھا الناس، جس کا ایندھن انسان، والحجارہ، اور پتھر ہیں۔ اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آدمیوں نے مردوں نے عورتوں نے گناہ کی، اس کی بنا پہ وہ جہنم میں ڈالے جائیں گے، کوئی بات نہیں، سمجھ میں آتا ہے کہ وہ سزا بھر رہیں گے، لیکن پتھروں نے کون سا جرم کیا ہے، پتھروں نے کون سا جرم کیا، ایسا کون سا کس کے اوپر ایسا جرم کیا کہ جس کو ستایا، پتھروں کو جہنم میں کیوں ڈالا جائے گا؟ یاد رکھ لو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، قیامت کے روز اللہ رب العالمین کے سامنے لوگ کھڑے ہوئیں گے،
وہ لوگ بھی کھڑے آئیں گے جنہوں نے اپنی لائبریری میں رب کعبہ کے علاوہ کسی دوسرے کے سامنے سجدہ کرنا گوارا نہ کیا تھا، جنہوں نے دنیا میں اپنی جنہوں نے دنیا میں علی اعلان یہ بات کہہ دی تھی کہ ہم مر تو سکتے ہیں، ہم جان قربان کر سکتے ہیں، ہم جان کی بازیاں تو لگا سکتے ہیں، لیکن ہماری غیرت گوارا نہیں دیتی، ہماری عزت گوارا نہیں کرتی کہ ہم خدا بندے کریم کو چھوڑ کر کسی دوسرے کے سامنے اپنا سر رکھ کر کے روئیں، ہم تو اسی کے سامنے سر رکھیں گے، اسی سے مانگیں گے، اسی سے مطالبہ کریں گے۔ لیکن آج مسلمانوں حال کیا بنا ہوا ہے، آدمی زبان سے کہتا ہے میں رب کعبہ کے علاوہ کسی اور سے نہیں مانگتا، رب کے علاوہ کسی اور سے مطالبہ نہیں کیا کرتا ہوں، لیکن جا کر کے دیکھ لو، سامنے دیکھو مزار پہ سر رکھے ہوئے پڑا ہے، سامنے دیکھو کسی درگاہ کو پوج رہا ہے۔ یاد رکھ لے یہ بیچارے کیا تمہیں دے سکتے ہیں، کیا دے سکتے ہیں یہ تمہیں۔ اس لیے یاد رکھ لو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ رب کا الہ سے مانگا کیا کر، رات کے گھڑی میں بھی رب سے مانگا کر، دن کے ایام میں بھی رب کعبہ سے مانگا کیا کر۔ جب رب سے مانگے گا، رب سے ڈرے گا، تبھی جہنم سے آزادی ملے گی۔ اس آتما پروردگار عالم نے وقودہ الناس والحجارہ، لوگوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، گناہگاروں کو اور پتروں کو بھی، پتروں کو اس بنا پہ ڈالا جائے گا، ان کو دکھایا جائے گا جو لوگ اللہ پاک کے سامنے متقی پرہیزگار کھڑے ہوئیں گے، جو لوگ بدماش طریقے کے کھڑے ہوئیں گے، جو لوگ مشرک طریقے کے کھڑے ہوئیں گے، انہیں یہ دکھایا جائے گا جن کو تم معبود سمجھا کیا کرتے تھے، جنہیں تم پوجا کیا کرتے تھے، جنہیں تم مالک الملک سمجھا کیا کرتے تھے۔ بتاؤ آج لمن الملک، آج بادشاہت کس کی ہے؟ ان معبودوں کو بھی تمہارے پھینک دیا گیا جہنم میں، ان لوگوں کو دکھانے کے لیے جہنم میں پتھروں کو پھینک دیا جائے گا۔ پتہ لگا کہ جن پتھروں کو پوجا جاتا ہے ان کے پجاریوں کو دکھانے کے لیے ان پتھروں کو جہنم میں پھینکا جائے گا۔ پون گھنٹے کا ٹائم ملا ہے، انشاءاللہ اسی کے تحت اپنی بات کروں گا، اس کے بعد بات ختم کر دوں گا۔ رب نے چاہتا ارشاد مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ رب العالمین سے ہر وقت ڈرا کیا کرو، یہ وہ جہنم ہے، وہ خطرناک جہنم ہے جس کی آگ کو 1000 سال تک سلگایا گیا تو سفید ہوئی، اس کے بعد 1000 سال تک دھوکایا گیا تو سرخ ہوئی، اس کے بعد 1000 سال تک سلگایا گیا تو کالی اور سیاہ بھجنگ ہو گئی۔ آج بھی مسلمانوں کالی اور سیاہ موجود ہے، جہنم کی آگ اس دنیا کی آگ سے 69 درجے زیادہ خطرناک ہے۔ ارشاد مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اگر جہنم کی ایک چنگاری بھی دنیا کے اندر ڈال دی جائے ساری دنیا کا ملیہ میٹ ہو جائے گا۔ اور مزید آگے سنو، فرمایا اس دنیا کی زمین پر قیامت تک کوئی سبزہ دار چیز نہیں اگ سکتی۔ لیکن آج مسلمان کو جہنم کا فکر ہی نہیں، اس جہنم میں دیکھ لو جس کا قرآن کریم نے اعلان کیا، اس میں بڑے بڑے خطرناک خداوند کریم نے سانپ اور بچھو پیدا کر رکھے ہیں، ایک سانپ بھی اگر دنیا کی طرف انکار مار دے رب جلال کی قسم ہے ساری دنیا بیکار ہو جائے گی، ساری دنیا بے مست ہو جائے گی، ساری دنیا بے ہوش ہو جائے گی۔ اندازہ لگاؤ اتنے اتنے بڑے سانپ اور بچھو آئے جو جہنمی لوگوں کو ڈسیں گے اور ڈنک ماریں گے، پریشان کر دیں گے، اور پتا لگے گا کہ ہم ان کی آج خوراک بن چکے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں قرآن کریم پہ عمل کرتے ہوئے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ عمل کرتے ہوئے جہنم سے ہر وقت ڈرتے رہو، اللہ رب العالمین کا خوف اپنے سینے کے اندر ہر وقت رکھتے رہو۔ اللہ پاک سے دعا کرو کہ بارے الہ ہم تمام کو تیرا خوف اپنے سینوں کے اندر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر ہر قدم پر تجھ سے ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ارشاد پروردگار عالم نے سورہ سجدہ اٹھا کر کے دیکھو، انما یؤمنو بآیاتنا الذین اذا ذکروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا یستکبرون۔ انما یؤمنو بآیاتنا الذین، بے شک جو لوگ، اللہ پاک فرما رہا قرآن کریم کی آیت کے اندر، بے شک جو لوگ
ہماری آیتوں پر ایمان لائے. انما یؤمنو بآیاتنا الذین اذا ذکروا, اور ذکر و اذکار ہمارا کیا. پتہ لگا کہ قرآن سے بھی ذکر و اذکار کرنا ثابت ہے, اللہ کا ذکر و اذکار کرنا چاہیے نا. اذا ذکروا خروا سجدا, اور خفیہ طریقے سے سجدے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہے, روتے رہے, حمد و ثنا بیان کرتے رہے. او رب ذل جلال, کوئی مالک الملک ایسا نہیں جس کی حمد و ثنا بیان کی جائے. او رب کائنات, تیرے علاوہ کوئی ذات ایسی نہیں ہے جسے حقیقی مربی مان لیا جائے. سجدوں وسبحوا بحمد ربهم, اس رب کائنات کی تسبیح بیان کرتے رہے, اس کی حمد و تعریف بیان کرتے رہے. تیری تعریف سے تسکین دل حاصل ہوا ہم کو. الہ العالمین, تیری تعریف ہم نے جب جب بھی کی تو ہمیں سکون مل گیا, ہمیں قلبی سکون میسر ہو گیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا سجدوا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون, جو میری حمد و بیان کرتے ہیں, میری تعریف کرتے ہیں, میری تسبیح بیان کرتے ہیں, ہماری آیتوں پہ ایمان لاتے ہیں, ان کی ایک پہچان بتائی رب نے. وہ پہچان کیا؟ فرمایا وهم لا يستكبرون, تکبر نہیں ہوتا. اب سمجھ لو قرآن بیان کر رہا ہے, میرے گھر کا معاملہ نہیں, آپ کے گھر کا معاملہ نہیں. قرآن کے الفاظ ہیں وهم لا يستكبرون, وہ تکبر سے الگ تھلگ رہتے ہیں. آگے آیت میں قرآن کریم کے اللہ پاک نے اسی رکوع کی کیا بیان کر دیا, فرمایا تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم, نیک بخت وہ لوگ ہوتے ہیں متقی پرہیزگار. قرآن کریم اور امام کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ عمل کرنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں. کون؟ تتجافا جنوبهم عن المضاجع, رات کو سوئے ہوئے ہوتے ہیں, رب کی یاد آتی فوراً آنکھ کھل جاتی. بدبخت اور کمینے قسم کے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ رب کی پرواہ نہیں کرتے, پیٹ میں درد ہوا, پسلی میں درد ہوا, آنکھ کھل گئی. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اللہ پاک فرماتا ہے کہ یدعون ربهم خوفا وطمعا, خواب اور امید کے ساتھ رب ذل جلال کو پکارا کیا کرتے ہیں, رب کائنات کو خوف اور امید کے ساتھ پکارتے ہیں. نیک لوگوں کی پہچان یہ ہے, روتے اکیلے میں آ کر کے, ان کی راتیں سکون سے کٹتی ہیں, دن بے چینی سے کٹتا ہے. ان کے دل کے اندر تمنا رہتی کہ کب کس وقت رات ہو, ہم لوگ سوئے, ہم اللہ اللہ کرنے میں لگ جائیں. بڑا خوش نصیب وہ آدمی ہے, بڑا خوش نصیب وہ آدمی ہے جس کی رات اللہ اللہ کرنے میں گزرتی ہو, جس کا وقت اللہ اللہ کرنے میں گزرتا. بڑا بدبخت اور کمینہ قسم کا وہ آدمی ہے کہ جس کی رات دوسرے کی بہن اور بیٹی کی عزت لوٹنے میں گزرا کیا کرتی ہو, طوائفوں کا ناچ دیکھتے ہوئے گزرتی ہو. اب بڑے فخر کرتے ہیں نا, اللہ نے آگ دی ہے دیکھنے کے لیے دی, کچھ بھی دیکھو نا. استغفر اللہ, اللہ رحم فرمائے ایسے لوگوں, اللہ پاک سے دعا کرو گے ایسے لوگوں کو اللہ پاک ہدایت یافتہ فرما دے. سمجھنے کی بات ہے نا, صرف سمجھنے کا معاملہ ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, اور فرمایا اور ان کی نشانی یہ بھی ہے کہ وہ ہم نے جو کچھ بھی انہیں عطا کر دیا ہے, جو رزق دیا ہے میرے نام, میرے معاملے میں, میرے سامنے اس میں دینے کا جب نمبر انہیں آتا ہے, میرے راستے میں خرچ کرنے کا نمبر آتا ہے, آگے بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیا کرتے ہیں. مارا سکنا امین سکون, جو رزق ہم نے دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. فلا تعلم نفس ما اخفی علیہم من قرۃ عین, ہم نے ان کو کیا ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک دے رکھی ہے, کوئی نفس نہیں جانتا. جزام بما کانوا یعملون, مگر یاد رکھ لو یہ جو کچھ بھی وہ کرتے اس کا بدلہ پاتے ہیں. لیکن آج مسلمان کا یقین ہے کہاں؟ ارشاد مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا من ذکرنی یوما خافنی فی مقام, اللہ پاک قیامت کے روز آواز لگائے گا, فرشتوں کو آواز دے گا, جو کسی بھی وقت مجھ سے ڈرا, کسی وقت میرا خواب اپنے سینے مبارک میں اس نے رکھا, اسے جہنم سے نکال لاؤ. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فرشتے تمام لوگوں کو جہنم سے باہر نکال لیں گے.
جس کے دل کے اندر رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا اس کو بھی نکال دیا, جہنم خالی ہو چکی. مگر آواز آ رہی ہے, غور کرو اس الفاظ پر, آواز آ رہی الہ العالمین میں تو ابھی جہنم میں موجود ہوں. اللہ رب العالمین فرما رہا فرشتوں سے سب کو نکال لیا, جی حضور سب نکل آئے, لیکن آواز آتی الہی ابھی میں جہنم میں باقی ہوں. ارشاد مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر جہنم کو تلاش کیا جائے گا, کئی مرتبہ اس طریقے سے تلاش کیا جائے گا, پھر تلاش کرتے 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 یہ پتا لگے گا کہ جہنم کی نیچ تہ میں ایک پتھر کے نیچے ایک آدمی دبا ہوا چیخ رہا ہے, آواز دے رہا ہے الہی ابھی میں باقی ہوں نکلنے کے لیے. جب اسے نکال کے لایا جائے گا بالکل کوئلہ ہوگا, کالا ہوگا, اس کو نہلایا جائے گا, اس کو نہر کے اندر ایک گوتا دیا جائے گا, سارا معاملہ صاف ہو گیا. سامنے دیکھتا ہے کیا ہے, سامنے دیکھتا ہے ایک حسین و جمیل بڑا خوبصورت درخت ہے. اللہ پاک سے آرزو کرے گا, تمنا کرے گا, خدا بند کریم کی عدالت میں پیشی ہوگی, خدا بند کریم کی عدالت میں درخواست لگ جائے گی, آج تم بڑے گورنر, اگر تمہاری دوستی کسی گورنر سے ہو جائے, کسی گورنر سے ریکویسٹ کرتے ہو, تمہارے معاملات پورے ہو جائے, کتنے خوش ہوتے ہو. وہ اللہ پاک سے ریکویسٹ کرے گا, الہی اس پیڑ کے نیچے مجھے پہنچا دے. اللہ پاک فرشتوں کے ذریعے اسے پہنچا دے گا. پہنچ گیا, اس کے بعد اسے ایک پیڑ درخت اور نظر آئے گا, کہے گا الہی اس کے نیچے پہنچا دے, اب تجھ سے نہیں کہوں گا. اس کے نیچے بھی حکم ہو جائے گا, پہنچ گیا. اس کے بعد اور بہترین درخت نظر آ رہا ہے, کہے گا الہی اس کے نیچے اور پہنچا دے. اللہ پاک کی طرف سے آواز آئے گی, تو بار بار وعدہ کرتا ہے اور بار بار توڑتا ہے, کہتا ہے الہی میں توڑتا نہیں, میری تمنا بڑھتی چلی جا رہی ہے. اس پیڑ کے درخت, اس درخت کے نیچے بھی پہنچ جائے گا, کہے گا الہی اب نہیں مانگوں گا, اب نہیں کہوں گا. اس کے بعد اس کو ایک بہت خوبصورت سا محل نظر آئے گا, کہے گا الہی میری تمنا ہے میں اس محل کو اور دیکھ لوں, اس محل تک مجھے پہنچوا دے. جیسی یہ تمنا بڑھاتا جا رہا ہے, اللہ پاک اس کی پوری کرتا چلا جا رہا ہے. فرشتوں سے کہا کہ چلو جی جاؤ اسے پہنچا دو. اس کو جب دیکھے گا کہ محل بہت بہترین ہے بنا ہوا, اس کی تمنا ہوگی کہ یار اس کے اندر تو کم سے کم دیکھ لوں گھس کر کے, کہے گا الہی اس کے اندر گھسنے کی اجازت اور دے دے. آواز آئے گی, تو بار بار کہتا ہے, بار بار یہ کہتا ہے کہ نہیں کہوں گا, کہتا ہے کہ الہی میری تمنا بڑھتی جا رہی ہے, جاؤ اسے اندر لے جاؤ. فرشتے اسے اندر لے کے جائیں گے, محل میں گھومے گا, کچھ وقت ہو جائے گا اسے گھومتے ہوئے. اس کے بعد کیا ہے, فرشتے کہیں گے چلو تمہارا ٹائم ہو گیا, نیچے اتر رہا ہے. جب جا رہا ہے تو بہت دھیرے دھیرے جا رہا ہے, جب اتر رہا ہے تو بہت دھیرے دھیرے اتر رہا ہے, پیچھے کو مڑ مڑ کر کے دیکھ رہا ہے, اے کاش یہ محل مجھے کو مل جاتا, اے کاش یہ مجھے کو نصیب ہو جاتا. اللہ پاک تو اس کے دل کی بات جانتا ہے نا, وہ علیم بذات صدور جو ہوا نا, فرمایا کہ اس کے سینے کے راز کو بھی میں جان رہا ہوں, تمہارے سینے کے راز کو بھی جانتا ہوں کہ تمہارے سینے میں کیا بات کھٹک رہی ہے. فرشتے کہیں گے کیا دیکھتا ہے محل, وہ کہے کہ میں بہت خوبصورت محل ہے اس کو میں دیکھ رہا ہوں. اللہ کی طرف سے آواز آئے گی, اس سے پوچھو کہ تیری تمنا کیا ہے. وہ کہے گا الہی میری تمنا ہے کہ اگر یہ محل مجھے مل جائے میں بڑا خوش نصیب ہوں. آواز آئے گی, او میرے فرشتوں غور کرو, فکر کرو اس میرے بندے کی تمنا پر, اس میرے بندے کی آرزو پر, یہ محل میں خدا بندے کریم نے اس کے لیے بنایا تھا. اندازہ لگاؤ, شاید ہو سکتا ہے کہ نہ سنا ہو آج تک کسی, آپ نے یہ واقعہ آج میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا, یہ تو میں نے اسی کے لیے بنایا تھا, چھوڑ دو اس کو. جب اسے یہ پتہ لگے گا یہ محل میرے لیے تیار کیا گیا ہے اور اب مجھے محل میں اجازت ہے, فرشتوں سے چھٹ کر کے وہ بھاگے گا بہت بھینکر طریقے سے. دیکھتے ہو نا, کوئی کسی آدمی کو پکڑے ہو اور اس کو پتا لگ جائے کہ بھائی تم جاؤ آزاد ہو, تو وہ ایسا بھاگتا ہے کہ اس کی شکل بھی نہیں پہچانی جاتی کہ یہ کدھر گیا اور کدھر سے آیا, کدھر سے آیا کدھر چلا گیا, یا کس نے اس کو پکڑا. اس محل میں جا کر گئے, لیکن یاد رکھو اللہ پاک کا جو حکم ہے وہ حکم ہے, خدا بندے کریم اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا ہے, وہ ہمیشہ رحیم رحیم اور کریم ہے. اسی لیے شاعر نے کہا الہی سب تجھے رب کریم کہتے ہیں, تجھی کو مالک عرش عظیم کہتے ہیں. اس لیے رب کو عرش عظیم والا کہا جاتا ہے, اس لیے رب کو رب کریم کہا جاتا ہے نا. اس آتما مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی اٹھا کر کے دیکھو, وعزتی لاجمع علی عبدی خوفین و منین,
اللہ پاک فرما رہا مجھے اپنی عزت کی قسم ہے، مجھے اپنی جلالیت کی قسم ہے، جو میرا بندہ دنیا میں مجھ سے ڈرا ہوگا قیامت میں اسے امن و امان سکون نصیب کروں گا۔ اللہ سے دعا کرو اللہ پاک تمام کو قیامت میں سکون نصیب فرمائے۔ اندازہ لگاؤ، حدیثوں کا ترجمہ کرو، قرآن کی آیتوں کا ترجمہ کرو، ٹائم یوں بھاگتا ہے بہت تیزی کے ساتھ، لیکن دل چاہتا ہے کہ اور بیان کرو اور لوگوں کو سمجھاؤ۔ میری ایک عادت ہے، میں کسی بھی چیز کو پہلے تو اس کی تحقیق تک پہنچتا ہوں، اس کے بعد اس امت مسلمہ کو پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں جو آج دلدل گمراہیوں کی دلدل میں پھنسی ہوئی ہے۔ اللہ پاک سے دعا کرو کہ پروردگار ہمیں صراط مستقیم نصیب فرما دے۔ فرمایا وَعِزَّتِ لَا أَجْمَعْ عَلَىٰ فِي خَوْفَيْنِ وَأَمَنَيْنِ، جو میرا بندہ دنیا میں ڈرتا ہے میں اسے قیامت میں امن و امان سکون سے رکھوں گا، میں اپنے بندے پر لاجمع نہیں جمع کروں گا، لاجمع لابدی، میں اپنے بندے پر لابدی خوفین، دو خوف، خوفین و امنین، جو دنیا میں مجھ سے نڈر رہا قیامت میں ڈرایا جائے گا اسے نا۔ ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک شعر را جلد العبد تحت شجر، او کما قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے کھڑے ہوئے تھے صحابہ کے ساتھ میں، اور ایک ٹہنی کو پکڑ کر کے ہلا دیا، سوکھی ہوئی، جتنے پتے تھے سب پتے نیچے آ کر کے گر گئے۔ کیا ہو رہا ہے؟ جتنے پتے تھے سب نیچے آ کر کے گر گئے۔ صحابہ کرام سے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ لیا، او صحابہ کرام، او میرے دیوانو، او میرے پروانو، غور کرو اس ٹہنی پر کیا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ صحابہ نے فرمایا کہ یہ ٹہنی تو ننگی ہو گئی بالکل۔ فرمایا اسی طریقے سے مرد مومن کی پہچان ہے۔ کیا پہچان؟ فرمایا جب مومن بندہ خداوند کریم کے سامنے آ کر کے روتا ہے، اللہ پاس سے زندگی ساری کرتا ہے، اور کہتا ہے میں اور رب کائنات میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد گناہ نہ ہوئیں گے، آج تک جتنے گناہ ہوئے معاف کر دے، اگر تو معاف نہ کرے گا کس سے میں معاف کراؤں گا، تو معاف کر یا نہ کر میں تیرے دربار کو چھوڑ کر کے نہیں جا سکتا۔ اللہ پاک اس وقت کہتا ہے، اس کی گرج جو اس میں آتی ہے کہ میرے بندے جا، میں نے تیرے جتنے گناہ تھے چاہے سمندر کے قطرات کے برابر کیوں نہ ہو، سمندر کے پانی کے برابر کیوں نہ ہو، سارے گناہوں کو میں نے ملیہ مین فرما دیا۔ اللہ پاک سے دعا کرو کہ پروردگار ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما دے۔ ارشاد مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین آنکھیں جہنم کو نہیں دیکھیں گی۔ پہلے آیت کا ترجمہ کر دوں، اس کے بعد تشریح، اس کے بعد انشاءاللہ حدیث پیش کروں گا، اس کے بعد اپنی بات کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبکم لذکر اللہ، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو قرآن کریم کی سائد کی تلاوت فرما رہے ہیں، او مومنوں کیا تمہارے لیے وقت نہیں آیا کہ تمہارے دل اللہ رب العالمین کے خوف سے ڈر جائیں، رب کعبہ کا خوف تمہارے دل کے اندر سما جائے۔ یہی قرآن تھا صحابہ کے وقت میں، جو آج ہے نا بدلا تو نہیں، رب کعبہ کی قسم ہے قیامت تک کوئی مائی کا لال اس کو بدل نہیں سکتا، اگر جو جس نے بھی بدلنے کی کوشش کی اللہ نے اسے زلیل کر کے دنیا زمین کے اندر دھسا دیا۔ دیکھا راجیو گاندھی کا حال کیا ہوا، اس نے یہی تو کہا تھا کسی وقت میں کہ اس قرآن کے اندر جو جہاد فی سبیل اللہ کے لفظ ہیں اور کافرون کافرین کے لفظ ہیں، ان لفظوں کو نکال دیا جائے ہمیں اچھا نہیں لگتا۔ اللہ پاک نے وہ عالم کیا کہ اس کی گوشت کی بوٹی پیلنے والا کوئی محسن نہ ہوا، بتاؤ ایمانداری سے کوئی اگر ہوا ہو تو۔ اور اسی قرآن کریم پہ عمل کر کے، اسی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ عمل کر کے صحابہ نے سب کچھ کما لیا، صحابہ اسی قرآن کے ذریعے سے جنت کے حقدار بنے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پوتی بانا اور پربانا ہے، وہ بڑا جلیل القدر صحابی ہے، قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کیا مومنوں تمہارے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ تمہارے دل اللہ رب العالمین کے خوف سے ڈر جائیں، اللہ رب العالمین کے ذکر سے لرزا جائیں۔ حضرت عمر اس آیت کی تلاوت فرما رہے، ڈاکوؤں کا ایک گروہ نکل کر کے جا رہا تھا۔ کس کا گروہ؟ ڈاکوؤں کا پورا گروہ نکل گیا۔ دیکھتے ہو آج بھی ماحول ہے کہ بھئی امیر کو پیچھے رکھا جائے یا کسی ایک آدمی کو پیچھے رکھا جائے جو دیکھتا ہوا چلے کہ بھئی کچھ رہا تو نہیں پیچھے۔ ڈاکوؤں کا جو سردار تھا وہ پیچھے تھا، ڈاکو آگے نکل گئے، اس کے کان میں یہ آواز پڑی، اس نے کہا یار ہم نے تو بہت بڑا ظلم کیا اپنی زندگی میں،
لوگوں کو لوٹتے ہیں، کھونتے ہیں، مارتے پیٹتے ہیں، بے عزتیاں کرتے ہیں. یہ تو قرآن عجیب قسم کی بات بیان کر رہا ہے. خداوند کسی کو معلوم نہیں کہ اللہ رب العالمین کس کو کس طرح ہدایت دیتے ہیں، لیکن قرآن کریم کہتا ہے ان اللہ لا بے شک اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتا ہے جب تک وہ اپنی حالت کو بدلنے کی خود کوشش نہ کرے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہ بدلی، نہ ہو جس کو خود اپنے آپ حالت کے بدلنے کا خیال. جب کوشش کرو گے تبھی کام چلے گا نا. دنیا کے معاملات میں تم مجھ سے زیادہ جانتے ہو نا. ابھی کسی کو پتہ لگ جائے کہ فلا کارخانے سے رومال خریدنے میں جو ہے 10 روپے رومال کا فائدہ ہو رہا ہے، شام کو ہی جا کر کے بیوی کو کھٹکھٹائے گا، بچی کو کھٹکھٹائے گا، گھر کے پریوار کو کھٹکھٹائے، دوسرے کو پتہ نہ لگ جائے سارا مال میں خرید کر کے لیا، کوئی دوسرا نفع نہ اٹھا لے. تو اس قرآن سے تم آخرت کا نفع کیوں نہیں اٹھاتے؟ ڈاکوؤں کے گروہ کے سردار نے سنا، اس کا دل لرزا گیا، اس نے کہا یہ ہم بڑا غلط کام کر رہے ہیں. اس نے تمام کے تمام کو آواز دی اور میرے چیلی چھپاٹی درا جاؤ، آؤ آج سے ہم نے ڈاکوت کا، آج سے ہم نے ڈکیتیت کا ارادہ ختم کر دیا ہے. آج ہمیں ایسے قرآن کریم کی تبلیغ ملی ہے، آج ہمیں ایسے قرآن کریم کی وصیت نصیحت ملی ہے جس نے برے کاموں سے روک کر کے صراط مستقیم پہ لا کر کے کھڑا کر دیا. اندازہ لگاؤ، اس نے سارے لوگوں کو بلایا، اسی وقت اس نے ایمان قبول کیا. یہ وہ قرآن ہے جس سے ڈاکو نے ایمان قبول کیا ہے. لیکن آج تم مسلمان ہو کر کے حرام نہیں چھوڑ رہے ہو، جبکہ امام کائنات حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ حرام کھاؤ گے نماز قبول نہیں، روزہ قبول نہیں، کچھ بھی تو قبول نہیں، نہ جانی مالی نہ حال، کچھ بھی عبادت قبول نہیں. ادھر اللہ پاک فرماتا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ پاک نے تمہاری جانوں کو بھی تمہارے مالوں کو بھی جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے. اللہ نے تم سے کاروبار کر لیا. یہ میک بھی بےچارا بیمار ہے، کبھی بولتا ہے کبھی منع کرتا ہے نا. اللہ نے کاروبار کر لیا تم سے، کس لیے؟ اس کی رحیمیت دیکھو، اس نے جنت کے بدلے میں تمہارا مال لے لیا، تمہاری جان لے لی. آج کیا ہوتا ہے؟ آج کوئی اگر مسجد کے لیے 10 روپے مانگنے لگے نا، کہتے میرے پاس جگاڑ نہیں، جگاڑ نہیں. اس لیے ہمیں اور آپ کو کر اور تماشے میں خرچ کرنے کا نمبر آ جائے، کہتا ہے میرا نام پیدا ہوگا 500 روپے دوں گا طائفہ کو، تاکہ میرا نام پیدا ہوگا نا. آج ہمارا 5 منٹ اور لے رہا ہوں انشاءاللہ، اس کے بعد اپنی بات ختم کر رہا ہوں، گھبرائیے نا آپ لوگ. آج ہم نے قرآن کریم کو چھوڑ دیا، امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سلوک موڑ لیا. تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ 3 آنکھیں جہنم کو نہیں دیکھ رہی. اب آپ لوگ سوچ رہے ہوگے کہ وہ آنکھیں کون سی ہوں گی، ہر آدمی کی تمنا ہوتی ہوگی نا، میری بھی یار آنکھوں میں سوچ رہے، سمجھ رہے ہو نا. ارشاد میں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ثلاثۃ لا نرائینہم النار، 3 آنکھیں ایسی ہیں جو جہنم کا قیامت کے روز نظارہ نہ کریں گی. اللہ پاک سے دعا کرو پروردگار عالم جو 3 آنکھیں ہیں اللہ پاک ان میں سے ایک آنکھ ہماری بھی عطا فرما دے. فرمایا 3 آنکھیں کون سی؟ ایک وہ جس نے حرام کردہ چیزوں کو نہیں دیکھا ہوگا. مثال کے طور پہ میں آپ کو مثال دے کر سمجھاؤں، کوئی بے حیا لڑکی، کوئی بے حیا عورت سامنے سے گزر رہی، اس کی نظر اس پڑی، فوراً اس نے اس نظر کو جھکا لیا، دوبارہ دیکھنے کی کوشش نہیں کی. اس نے سمجھ لیا یہ قرآن اور حدیث کی مخالف جا رہی ہے، شیطان کی فرمانبردار جا رہی ہے، سمجھ رہے نا. لیکن آج مصیبت یہ ہے کہ اگر نہ دیکھے گا تو کیسے نہ دیکھے گا؟ وہ جو سرفوں پر جلفوں میں جھٹکے مارتی ہیں نا، ان کا معاملہ ہی عجیب و غریب ہوتا ہے. اللہ رحم فرمائے، سارے لوگوں کو برباد کر دیا انہوں نے. ارے تم اپنے اسلام کو سمجھو نا، یہ دوسرے لوگ تو اس اسلام کا بیڑا کرک کرنے میں لگے ہوئے ہیں. اگر میں ابھی آپ کے سامنے بات رکھ دوں تو آپ دانتوں کے نیچے انگلی دبائیں. ابھی میرٹھ سائڈ میں ایک لڑکی نے، مسلم لڑکی نے، کورٹ میرج کیا کس سے؟ ہریجن کے لڑکے سے، بھنگی کے لڑکے سے. جب وہ کالج گئی، کالج سے واپس گھر نہ لوٹی، ماں باپ کو پتا، ماں باپ نے پتا کیا، فکر ہوئی کہ وہاں ہے بچی، پتا لگا وہ بھنگی کے گھر پہ بیٹھی ہوئی ہے، گئے لینے کے لیے. اس نے کہا اب مرنا بھی اس کے ساتھ ہے، جینا بھی اس کے ساتھ ہے، سمجھ رہے نا. کیا ہوا؟ یہ انٹر کالجوں کا دین ہے نا، یہ انٹر کالجوں کی دین ہے.
کہاں تک آگ کی حفاظت کرو گے؟ اپنی آگ کی حفاظت تبھی ہوگی جب تمہاری زندگی میں قرآن کریم آئے گا اور امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آئے گا، تب حفاظت آنکھوں کی ہوگی، ورنہ یہ آنکھیں تیر سے زیادہ تیز چلیں گی۔ فرمایا ایک آنکھ وہ جس نے حرام کردہ چیزوں کو اپنی لائف میں نہ دیکھا ہوگا، کل قیامت کے روز رب جلجلال کے حکم سے وہ آنکھ جہنم کو نہیں دیکھے گی۔ ایک آنکھ وہ جس نے اللہ کے راستے میں پہرہ دیا ہوگا، تیسری وہ آنکھ جو اللہ کے خوف سے روتی رہی ہوگی۔ اللہ کا خوف اپنے اندر بسا کر کے ہمیشہ یہ روتی رہی ہوگی، الہی پتہ نہیں کل قیامت میں ہمارے ساتھ میں کیا سلوک ہوگا، اس طریقے سے روتی رہی ہوگی، ہر وقت ڈرتی رہی ہوگی۔ رب کائنات کے امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، فرمایا وہ آنکھ کل قیامت کے روز جہنم کو نہیں دیکھے گی۔ تینوں آنکھیں بتا دی نا، ثلاثۃ لا یدخلون الجنہ، اسی کے سیم ٹو سیم روایت بیان کر دے رہا ہوں، یہ تو جہنم کی تھی، یہ جنت کی ہے۔ فرمایا ثلاثۃ لا یدخلون الجنہ، العاق الوالدین والدیوس والرجلہ۔ فرمایا اسی حدیث کو بیان کر کے بات ختم کروں گا انشاءاللہ، فرمایا تین لوگ جنت میں نہیں جائیں گے، کون کون سے؟ ایک تو وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا جس نے اپنے ماں باپ کی بے حرمتی کی ہوگی، جس نے اپنے ماں باپ کی عزت و آبرو سے کھیلا ہوگا، جس نے اپنے ماں باپ کی فرما برداری نہ کی ہوگی۔ ابھی تو آپ کو بتایا میں نے کہ آنکھ رونے والی جہنم کا نظارہ نہیں کرے گی نا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے، اگر آدمی کے چہرے انور پر ایک مکی کے سر کے برابر بھی آنسو کا قطرہ خدا کے خوف سے نکل کر کے گر جائے، رب کعبہ کی قسم ہے کل قیامت کے روز اس پہ جہنم حرام ہو جائے گی۔ اللہ پاک سے دعا کرو، اللہ پاک ہمیں جہنم کی فکر کرنے کی توفیق فرمائے، جہنم سے بچنے کی توفیق فرمائے۔ فرمایا تین لوگ جنت میں داخل نہیں ہوئیں گے، ایک ماں باپ کا نافرمان جنت میں نہیں جائے گا، دوسرا دیوس۔ اب دیوس کی رج میں تھوڑی سی تفصیل بیان کر دوں تاکہ آپ کے بات سمجھ میں آ جائے۔ جو دیوس وہ آدمی ہے جس کی بیٹی راستے میں گھومتی ہو، ننگے سر گھومتی ہو، بے حیائی سے گھومتی ہو، جس کی بیوی پہ اس کا کنٹرول نہ ہو، وہ بیوی دوسرے سے آگ لڑاتی ہو، وہ بیوی راستے میں بے حیائی سے گھومتی ہو، ارشاد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا آدمی جنت میں جانا بڑی بات ہے، رب کعبہ کی قسم ہے اسے جنت کی خوشبو بھی میسر نہ ہوگی۔ اس لیے ہم اور آپ کو غور کرنا چاہیے۔ چوتھا تیسرا وہ آدمی وہ رجلہ، عورتیں مشابہت کرنے والی مردوں کی مشابہت کرنے والی عورتیں، یا عورتوں کی مشابہت کرنے والے مرد۔ اب آپ یہ کہو گے کہ مرد عورتیں کیسے مردوں کی دیکھ نہیں رہے ہو، آج کا ماحول کیا ہے؟ کہتی نائٹی پہنیں گے، نائٹی پہنیں گے۔ ابھی میں سفر کر رہا تھا بریلی سے، ایک لڑکی اس طریقے کی روڈ ویز اس میں بس میں بیٹھی ہوئی تھی کہ سارے اس کے بال کھلے ہوئے اور جرا جرا سی بنیان اور نائٹی پہنے ہوئے۔ میں ایک سے کہنے لگا، میں نے کہا اس کے ماں باپ اسی طریقے کے رہے ہوئے، اس کو کیا پتا اسلام کیا ہے، اسلام دھرم ہے کیا چیز؟ اس کے ماں باپ نے اس کو بے پردہ کرا، اور یہ بڑے گھر کی ہوگی نا، بڑے بڑے لوگوں نے ہی تو اسلام کا بیڑا گرک کیا ہے۔ غریب، اچھا بڑا آدمی تو اپنی دولت کے نشے میں مارا جا رہا ہے، لیکن غریب آدمی غریب ہو کر کے جہنم کا ٹوکرا کیوں سر پہ لیے پھر رہا ہے؟ یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ کم سے کم اپنے آپ کو تو بچو، اپنے والوں کو، بال بچوں کو بچاؤ، گھر والوں کو بچاؤ، رشتے داروں کو بچاؤ، پڑوس کے لوگوں کو تبلیغ کرو۔ ارشاد محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے والدیوس والرجلا، 1937 کے ترجمان میں واقعہ نکلا تھا، آج وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ایک بادشاہ کے یہاں پہ ایک وزیر رہتا تھا، اس بادشاہ کا جب انتقال ہو گیا، وہ وزیر بچوں کو پڑھاتا تھا۔ اس بادشاہ کا جب انتقال ہوا تو لوگوں نے مشورہ کیا کہ بھائی رانی کا نکاح جو ہے اس وزیر کے ساتھ نہیں کر دیا جائے، کیونکہ اس کو گھر کا ماحول سب کچھ پتا ہے کہ کس طریقے سے رہنا چاہیے۔ بہرحال لوگوں کے اتفاق پر شارٹ کٹ بیان کر رہا ہوں، اشارتاً لوگوں کے اتفاق پر اس رانی کا نکاح جو اس وزیر کے ساتھ میں ہو گیا، لیکن رانی کی عادت تھی کہ 4 بجے کے بعد گھومنا، بادشاہوں کی عادت ہوتی ہے، ہوا کرتی تھی نا کہ 4 بجے کے بعد تفریح کے لیے نکلنا، تو وہ یوں جلفے ادھر مارے، یوں جلفے ادھر مارے، اس طریقے سے نا ان کی عادت ہوا کرتی تھی۔ اور وہ وزیر سمجھتا تھا کہ یار یہ تو بڑا معاملہ خطرناک رہا۔ ایک دن وہ بچوں کو پڑھا رہا تھا، پڑھاتے پڑھاتے لفظ دیوس آ گیا، اس نے کہا کہ جب میں اپنی بیوی کے ساتھ گھومتا ہوں تب تم پوچھنا، میں منع کروں لیکن تم ماننا مت۔ بچوں نے اس پہ عمل کیا، استاد کی بات پہ،
وہ جب 4 بجے کے بعد نکلا تو انہوں نے آگے سے گھیر لیا، استاد جی السلام علیکم، استاد جی تو وعلیکم السلام کہیں گے نا، اب بچے کہہ رہے ہیں استاد جی، دیوس کسے کہتے ہیں، دیوس کی بارے میں بتا دیجیے، اللہ رحم فرمائے۔ تو اس نے کہا ارے چھوڑو بیٹا، تم کل بتائیں گے ہم تمہیں کلاس میں بتا دیں گے، کہہ دیتے ہیں نا اس سے۔ انہوں نے کہا نہیں استاد محترم، ابھی پوچھنا ہے، ابھی ہمیں اس کی جانکاری لینی ہے۔ بیگم صاحبہ، عورتوں کی تمہیں پتا ہی ہے عادت ہوتی ہے، جن لوگوں کی بیویاں ہیں وہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ عورتیں بڑا ہمدرد بھی ہوتی ہیں۔ تو اب ان بچوں کے اصرار پہ اس بیگم صاحبہ نے کہا کہ بھائی جب بچے زیادہ وہ کر رہے ہیں تو بتا دیجیے، دیوس ہے کون؟ تھوڑے سے مسکرا کر کے اس نے کہا کہ یار افسوس ہوتا ہے مجھے۔ رانی نے کہا کیا؟ اس نے کہا بچوں اگر نہیں مانتے ہو دیوس کی تاریخ پوچھتے ہو تو آج سن لو، حقیقی دیوس میں ہوں، جس کی بیوی جس کے ساتھ ننگے سر گھومتی ہو اس سے بڑا دیوس دنیا میں کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے۔ اس نے کہا جی ہاں؟ رانی نے کہا جی، کہا ہاں ہاں۔ اس نے کہا آج کے بعد پردہ ہوگا، اللہ پاک نے اس کی زندگی میں اس کو پردہ نصیب کر دیا۔ اسی طریقے سے اللہ سے دعا کرو ہمارے گھر کی ماں اور بہنوں کو بھی اللہ پاک اپنے رحم اور کرم سے پردہ نصیب کروا دے۔ سمجھنے کی بات ہے نا، آج کیا ہے؟ آج بڑے بڑے گھر، اور میں مولویوں کی بات کروں گا، مولویوں کے گھرانے سب سے زیادہ بگڑ رہے ہیں۔ مولانا تقریر کرتے تھے بچیوں کو پردے میں رکھو، بچوں کو اس طریقے سے رکھو۔ مولانا مراد آباد کے اسٹیشن پہ کھڑے ہوئے تھے، ایک صاحب نے دیکھ لیا کہ بھائی مولانا یہ کیا ہو رہا، بچے تمہاری پینٹ پہنے ہوئے کھڑی بنیا۔ میں کہا کیا کریں، ماحول کا معاملہ ہے، اپنے اوپر آتی تو ماحول کا معاملہ ہے، بھائی حال ختم کر رہا ہوں انشاءاللہ۔ تو اس لیے ودیوس ورجلا، اور مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی عورتیں آج دیکھتے نہیں ہو؟ آج دیکھ رہے ہو لڑکیاں بال کٹائے ہوئے مردوں کی طرح گھوم رہی ہیں، کیا ہے؟ یہی ہے آریات المائلات وما میلات۔ ایسی عورتیں امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی عورتیں جنت میں جانا تو بڑی بات ہے، رب جلجلال اکبر کی قسم ہے، ایسی عورتوں کو جنت کی خوشبو بھی میسر نہیں ہوگی، جبکہ خوشبو جنت کی کافی دور سے آ رہی ہوگی۔ اس لیے تضرع و خیفا، اپنی زندگی میں خفیہ طریقے سے رونا سیکھو، اللہ رب العالمین کا خوف اپنے سینے میں بسانا سیکھو، اور خدا بند کریم کا قرآن اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اپنے گھروں میں لا کر کے اس پہ اپنے گھر کی عورتوں کو، ماں اور بہنوں کو عمل کرانا سکھاؤ۔ اللہ پاک سے دعا کرو کہ پروردگار عالم، امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج، جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہی ہے کہ 5 نومبر 2017 اور 15 سفر کی 15 تاریخ ہے، انشاءاللہ یہ وقت بھی گواہ رہے گا۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا کرو کہ پروردگار عالم، میں نے جو کچھ بیان کیا اس کے اندر جو خامی ہو اللہ اسے معاف فرما دے، اللہ اس بیان سے مجھے اور تمام لوگوں کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ کیونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک عالم دین کل قیامت کے روز جہنم میں ڈالا جائے گا، اس سے جہنمی لوگ بھی چیخیں گے، پکاریں گے اور کہیں گے پنا پنا پکاریں گے اور کہیں گے کہاں سے تو مصیبت مول لیا۔ اس کا حال یہ ہوگا، صحابہ نے پوچھا عالم ہو کر کے؟ فرمایا عالم ہو کر کے جہنم میں جائے گا اور گدھے کی چھکی کی طرح چکر لگا رہا ہوگا چار طرف، اس کی آتے ساری کی ساری آتے لیٹرین کے راستے سے باہر نکلی ہوئی پڑی ہوں گی۔ فرمایا یہ عذاب کس لیے ہوگا، یہ سزا اسے کس لیے ملے گی؟ فرمایا اس لیے، امام بخاری بیان فرماتے ہیں، اس لیے اسے سزا ملے گی، اس نے دنیا میں قرآن کریم حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث مصطفیٰ کو سیکھا تو تھا لیکن عمل نہیں کیا تھا۔ اس لیے اللہ پاک سے دعا کرو، اللہ پاک عمل کی توفیق فرمائے، نیک عمل کی توفیق فرمائے۔ پروردگار عالم ہمیں جو مقروض ہیں ان کو قرض ادا کرنے کی توفیق فرما، اللہ ہمیں جو بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرما، اللہ ہمیں جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی نصیب عطا فرما، اللہ ہمیں جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی نصیب عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم اس ہندوستان میں رہتے ہیں، پروردگار عالم سے میں ہندوستان کے لیے دعا کیا کرو، پروردگار اس ہندوستان کے اندر امن و امان کی سلامتی نصیب فرما دے، اللہ ہمارے گھروں میں دین اسلام کی روشنی نصیب فرما۔ پروردگار عالم ہمارے گھروں کو قرآن کریم اور امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی سے جاگوجی فرما دے۔ اللہ جب بھی ہمارا خاتمہ ہوتا ایمان اور توحید پر ہمارا خاتمہ بالکرم فرما، اللہ میں جو انسان نہیں ہے گزشتہ سال سے اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے۔
دے. اللہ جب نام اعمال ملنے کا موقع آئے وقت آئے پروردگار تمام توحید پرستوں کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں نام اعمال نصیب فرما. اللہ تمام توحید پرستوں کو بائیں ہاتھ کے نام اعمال سے بچا دے. اللہ قیامت کی سختی سے بچا, قیامت کی سختی سے محفوظیت عطا فرما. پروردگار عالم قیامت میں آرام اور آرام اور سکون نصیب فرما دے. اللہ ہمارا جب بھی خاتمہ ہو ایمان اور توحید پر خاتمہ بالخیر عطا فرما. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے. ہماری نیکیوں کے ذریعے سے پروردگار عالم ہمیں جنت الفردوس کا وارث بنا دے. اللہ جتنے آئے ہیں اس میدان میں آئے ہیں, اللہ جتنے بھی تیرے گھر میں آئے ہیں پروردگار عالم, جتنوں نے شرکت کی ہے پروردگار تمام کو جنت کا وارث بنا دے. اللہ تمام کی قبروں کو نور سے منور فرما دے. اللہ تمام کو توحید کی دولت نصیب فرما دے. اللہ توحید تمام کو صراط مستقیم پر قیامت تمام کو صراط مستقیم پر اپنی لائف پوری لائف گزارنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم تمام کو قرآن کریم اور